बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, सीटी मॉडल पेपर नंबर 5 जिसको अनसॉल्व में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। इस वक्त उसी पेपर को सॉल्व करके अपलोड कर लेते हैं। पार्ट नंबर 1 से शुरू करते हैं। पहले पार्ट में 20 MCQs विद फुल डिटेल अपलोड करते हैं। तो चलिए पेपर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, चूज द करेक्ट सेंटेंस दैट डजंट हैव अ ट्रांजिटिव वर्ब। क्वेश्चन जो है ना थोड़ा सा कंफ्यूज है। देखिए, डज नॉट हैव यानी इसका मतलब है कि जिसमें ट्रांजिटिव वर्ब नहीं है। जब इसमें ट्रांजिटिव वर्ब नहीं, तो इसका मतलब है कि वो सेंटेंस आपने सेलेक्ट करनी, चूज करनी जिसमें ट्रांजिटिव वर्ब हो, सॉरी इनट्रांजिटिव वर्ब हो, उसमें ट्रांजिटिव न हो। यानी इनमें से वो सेंटेंस जिसमें इनट्रांजिटिव वर्ब मौजूद हो, ट्रांजिटिव वर्ब न हो। ठीक है, क्वेश्चन को थोड़ा कंफ्यूज कर दिया गया है। तो वर्ब तो आप जानते हैं, द एक्शन वर्ब जो होते हैं सेंटेंस में उसको हम वर्ब कहते हैं। और इसके साथ साथ ऑब्जेक्ट का भी आपको पता होना चाहिए। ऑब्जेक्ट भी 2 किस्म के ऑब्जेक्ट होते हैं। एक होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और दूसरा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो वो वर्ब, ठीक है, जिसको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत हो, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, तो उस वर्ब को हम ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। और वो वर्ब जिसको ऑब्जेक्ट की जरूरत न हो, तो दैट इज कॉल्ड इनट्रांजिटिव वर्ब। यहां पर क्वेश्चन जिस तरह यहां पे देखे, ऑप्शन ए में देखे, वी शोड, दिस इज अ वर्ब। ठीक है, तो इसको क्या चाहिए, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की जरूरत है। और ऑब्जेक्ट जो है वो ये फ्लावर, फ्लावर वेस। तो ये आंसर देता है व्हाट का। वी शोड व्हाट, फ्लावर वेस। ठीक है, ऑप्शन सी जो है ना यहां पर करेक्ट ऑप्शन है। द बर्ड्स आर फ्लाइंग। अब फ्लाइंग जो है ये वर्ब है और इसको ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं। दिस इज एन इनट्रांजिटिव वर्ब। दिस इज एन इनट्रांजिटिव वर्ब। क्वेश्चन फिर समझ ले, वो सेंटेंस आपने मुंतखब करना है जिसमें ट्रांजिटिव वर्ब न हो, जिसमें इनट्रांजिटिव वर्ब हो। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर देखिए, सेकंड नंबर, व्हाट इज द एडजेक्टिव फ्रेज इन द सेंटेंस। एडजेक्टिव, ही फिनिश द डिश ऑफ आइसक्रीम। एडजेक्टिव को आप जानते हैं, एडजेक्टिव क्या होता है, द वर्ड विच मॉडिफाई और डिस्क्राइब the noun, which modify or describe the noun। तो इसमें noun जो है ना, ये डिश जो है, दिस इज noun। और ये किस किस्म का डिश है, आइसक्रीम का डिश है। आप आइसक्रीम, डिश आप आइसक्रीम। तो यहां पर एडजेक्टिव फ्रेज जो है वो आप आइसक्रीम है। ये वेरी क्विकली फिनिश को मॉडिफाई करता है। और फिनिश जो है दिस इज वर्ब। तो फिर ये क्या होगा, एडवर्ब फ्रेज होगा दोस्तों। ठीक है, यहां पर ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3, शी लिव्स इन अ लग्जूरियस होम। She lives in a luxurious home। तो अंडरलाइन पार्ट ऑफ द वर्ड सेंटेंस। एक्चुअली ये ऐसा है कि ये प्रीपोजिशनल फ्रेज, लेकिन यहां पर ऑप्शन में प्रीपोजिशनल फ्रेज नहीं है। ये देखिए, ये किस चीज को मॉडिफाई करता है, किससे ताल्लुक रखता है, लिव इज व्हाट, दिस इज वर्ब। हियर ही लिव्स इन अ लग्जूरियस होम। तो दिस इज एडवर्ब फ्रेज। ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 4 नंबर,
ڈو یو ہیو اے بروم, آئی ڈراپ اے پیس, آ لگے گا اس میں آپشن ڈی. اور کوشچن نمبر 5 دیکھیے 5 نمبر, چوز دا کریکٹ پروناؤن, برڈس فلیپ دیئر ونگس, برڈ جمع ہے تو آپشن سی لگے گا. اینڈ کوشچن نمبر دیکھیے 6, دا میئر آف دا ایکسٹرنل اینگل آف اے ریگولر ایگزاگن. ناؤ واٹ از ریگولر ایگزاگن, یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. ریگولر ایگزاگن کس کو کہتا ہے؟ ریگولر ایگزاگن وہ شکل, وہ شیپ, دا شیپ وچ ہیز 6 sides and 6 angles and they are equal, 6 equal angles and 6 equal size. اس کو ایکویلیٹرل اور ایکوی اینگل بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, جس طرح اس کے 6 سائڈز ہوتے ہیں, اس طرح کے 6 سائڈز اس طرح ہوتے ہیں اس کے, اور تینوں سائڈز اور تینوں اینگل اس کے برابر ہوتے ہیں اس طرح. اس کے یہ تمام کے تمام جو ہوتے ہیں اینگلز بھی برابر ہوتے ہیں اور اس کے سائڈز بھی آپس میں برابر ہوتے ہیں, اور ہر اینگل, اس کا ہر اینگل جو ہے وہ 60 ڈگری کا ہوتا ہے. تو دس از کالڈ اے ریگولر ایگزاگن, یاد رکھیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پر کہتے ہیں میئر جو ہے نا 60 کا ریڈین, اگر آپ کو اس کو کنورٹ کریں ریڈین میں تو آپ کو 60 آئے گا, پائی ڈیوائڈیڈ بائی 3. تو آپشن بھی اس میں کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 7 دیکھیے 7 نمبر کوشچن کو, ٹینجنٹ ڈران ایٹ دا اینڈ فائنڈ آف دا ڈائمیٹر آف اے سرکل. سرکل یہ سرکل ہے, اوکے, اور یہ ڈائمیٹر ہے, دس از ڈائمیٹر. اب اس کے اینڈ پوائنٹ پر کیا کریں, ٹینجنٹ ڈرا کریں اس طرح اور اس طرح. ٹھیک ہے, تو یہ دونوں لائن جو ہے نا, یہ والا اور یہ والا, یہ پیرالل ہے, یہ دونوں پیرالل ہے, تو کریکٹ آپشن اے ہے. کوشچن نمبر 8 نمبر کوشچن کو دیکھیں. If A is equal to this, B this, تو B over A. تو اس کا مطلب ہے all elements of B that are not in A. اس کو یاد رکھیں, all the elements of B that are not in A. تو دیکھیں یہ B7 اس میں بھی ہے, اس میں بھی ہے, اس کو نکالو. 8 اس میں بھی ہے اور اس میں بھی ہے. 9 اور 10 اے میں نہیں ہے, تو اس کا مطلب 9 اور 10 اس کا آنسر ہے, آپشن بی. کوشچن نمبر 9 دیکھیں 9 نمبر, دا HCF آف 2 or more distinct prime number is equal to what. ڈسٹنکٹ کا معنی کیا ہے؟ ڈسٹنکٹ کے معنی مختلف. ڈسٹنکٹ کے معنی کیا ہے؟ مختلف. پرائم نمبر ہم جانتے ہیں دا نمبر which is divisible by 1 or itself. جس طرح 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 یہ تمام کے تمام کیا ہے؟ یہ پرائم نمبرز ہے. ان کا پرائم نمبرز, ان کا HCF 1 کے برابر ہوتا ہے. جس طرح سپوز آپ 3 اور 5 کا HCF معلوم کریں تو اس کا 1 ہوگا. 7 اس کے ساتھ 7 کا بھی لگا لیں, اس کے ساتھ 11 بھی لگا لیں, تو ان تمام کا HCF 1 ہوگا. کوشچن نمبر 10 دیکھیے 10 نمبر, 0 is called what? Additive identity. Additive identity کا مطلب کیا ہے؟ Additive identity جب 0 کو ہم کسی بھی نمبر کے ساتھ ہم ایڈ کریں تو آنسر وہی نمبر آئے گا, تو اس کو ایڈیٹیو آئیڈینٹی کہتے ہیں. 0 is additive identity. Question number 11, amphibian, reptiles and snails are the example of estivation. Estivation اور hibernation. یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ estivation ہوتا ہے summer sleep, اس کو کہتے ہیں hibernation winter sleep. یہ لانگ ٹائم کے لیے جاتے ہیں, ونٹر گرم جگہوں میں جاتے ہیں اور یہ گرمی میں سرد جگہوں میں جاتے ہیں.
سردی سے گرمی سے بچنے کے لیے. تو یہاں کریکٹ آپشن آپشن اے ہے. کوشچن نمبر 12. 12 نمبر کوشچن کو یہاں پر غلط لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے, ایکچوئل یہ کوشچن کچھ اس طرح ہے, ذرا میں آپ کو کاغذ قلم نکال کر دیکھیں, لکھے اس کو اپنے ساتھ لکھے. یہ اس طرح ہے, دا نیورون سیل فائبرز دیر کنڈکٹ نرو امپلسز ٹوورڈ دا سیل باڈی. اوکے, پھر سنیں, دا نیورون سیل فائبرز, نیورون سیل فائبرز, یہاں وچ لکھا ہے, ڈیٹ ہونا چاہیے, وچ کوئی بات نہیں, ڈیٹ کنڈکٹ نرو امپلسز ٹوورڈ سیل باڈی. یہاں پر یہ چیزیں ڈبل لکھی گئی ہیں, یہ دو چیزیں اس میں نہیں ہونا چاہیے. یعنی ہاں غلطی ہو سکتی ہے انسان سے, تو دیٹ از کالڈ آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے. اینڈ کوشچن نمبر 13 دیکھیے. 13 نمبر, which of the following is a continuous variation in human body intelligence? Option C. Question number 14. Mustard is the example of flowering plants. Option A. اور کوشچن نمبر 15 دیکھیں. گلوبل ہینڈ واشنگ ڈے جو ہے 15 اکتوبر کو منایا جاتا ہے. 16. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ 21 رمضان کو شہید ہوئے تھے. آپشن اے. اور 17. مفاتیح الغیب اور غنیۃ الطالبین, یہ شیخ عبد القادر جیلانی کی کتابیں ہیں. آپشن اے ہے. 18 نمبر کوشچن, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غار سور میں 3 دن گزارے تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کے ساتھ تھے. اور 19 نمبر کوشچن, عبد کے معنی ہے فرمان بردار غلام. اور آخری کوشچن دیکھیے آج کی ویڈیو کا. 20 نمبر, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی نماز جنازہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھایا تھا. تو یہ تو دوستوں آج کا پارٹ. لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.